आगे अगली सूरत सूरह अल आराफ है। अल आराफ, सूरतुल अल आराफ। तो सूरह अल आराफ चले पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, सात नाम अल्लाह के। और रहमान, जो बहुत ही रहमान है। और रहीम, बार बार रहम करने वाला है। सूरह अल आराफ का तारुफ यह है कि ये मक्की सूरह है। पिछली सूरह अभी जो आपने पढ़ी है वो भी मक्की थी, लेकिन इसके सूरह अल आराफ के बारे में आता है कि इसकी 8 आयात मदनी भी हैं। सूरह अल अनाम और सूरह अल आराफ को जोड़ा सूरतें भी कहा जाता है। सूरह अल अनाम और सूरह अल आराफ को, जैसे आपने पीछे पढ़ा था, सूरह अल बकरा और सूरह अल इमरान को भी जोड़ा सूरतें कहा जाता है। तो इन दोनों को भी जोड़ा सूरतें कहा जाता है। ये जो सूरह अल आराफ है, ये भी मक्की दौर के बिल्कुल आखिर में इसका नुज़ूल हुआ है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत उरूज पर थी। इसके बाद मज़ामीन सूरह अल बकरा से भी मिलते जुलते हैं। बाज मज़ामीन सूरह अल बकरा से भी मिलते जुलते हैं। और ये जो तरतीब के लिहाज से ये सातवीं सूरत है। अब आप देखें अपने सिपारे के ऊपर तरतीब, जो मुसहफ में है तो इसका नंबर 7 है, लेकिन नुजूल के लिहाज से इसका नंबर 39 है। अब ये बात कल मैं आपसे कर रही थी, और ये बहुत गौर तलब बात है, और ये आपका होमवर्क है कि आज आप कुरान में जाके खोल के देखें कि सूरतों के ऊपर क्या लिखा होता है। एक उनकी नंबर लिखा होता है, जैसे यहाँ लिखा है सूरह अल अराफ के राइट साइड पे 7 नंबर। तो मुसहफ में इसका नंबर ये है। यानी आपको पता है कि मुसहफ की जो तरतीब है कुरान की, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से रखी है। तो जिस सूरत को जहां रखना था वो अल्लाह के हुक्म से रखा गया है, और इसको तरतीब तौकीफी कहा जाता है। लेकिन नुजूल मुख्तलिफ हुआ है। तरतीब बाद में दी गई, नुजूल मुख्तलिफ है। तो सूरह अल अराफ मक्की सूरह है, और इसका नंबर नुजूल का क्या है? 39 है। ठीक हो गया। तो ये आज आप देखेंगे जाके। और अगली बात भी देखिएगा कि ये जो सूरह है जिसको मैं आप बता रही हूँ, सूरह अल अराफ, ये सूरह जिन से पहले उतरी है और सूरह स्वाद के बाद नाजिल हुई है। जरा इनके भी नंबर देखिएगा तो आपको बात समझ में आएगी। 24 रुकू हैं जो सामने लिखा हुआ है, और 206 आयात हैं इसकी। ये तवील तरीन मक्की सूरह है, बहुत लंबी तरीन है। सूरह का नाम अल आराफ है इसलिए कि इसके 5वें रुकू में जन्नत और दोजख के दरमियानी मुकाम आराफ का जिक्र आएगा, जो जन्नत और दोजख के दरमियान में है, और साहिब आराफ का जिक्र आएगा। आराफ का लफ्ज उर्फ से है। अरबी में उर्फ बुलंद जगह को कहते हैं, जो जमीन से बुलंद हो। मुर्ख की जो कलगी होती है उसको भी आराफ कहा जाता है। चलो, आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम स्वाद। हरूफ मुकत्तियात हैं। 4 हरूफ मुकत्तियात से इसका आगाज है। और हरूफ मुकत्तियात के बारे में आप पीछे बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। पता किए हुए अल्फाज होते हैं जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को भी नहीं है, या हो सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बताया हो लेकिन उन्होंने हमें नहीं बताया। तो हरूफ मुकत्तियात मुतशाबिहात, आयात मुतशाबिहात में से हैं। इस पर ईमान लाना है लेकिन खोज नहीं करनी। किताबुन, ये एक किताब है। उन जिला, जो नाजिल की गई है इलैका, आपकी तरफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किताब आपकी तरफ नाजिल की गई है। किसने नाजिल की? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नाजिल की। तो सबसे पहले तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का सबूत दिया गया कि ये आपने खुद से नौजुबिल्ला कोई इफ्तरा नहीं किए हैं। ये किताब क्या है? उस जिला, नाजिल की गई है आपकी तरफ। अल्लाह ताला ने आपकी तरफ इसको नाजिल किया है। तो किताब उन जिला इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुन हरजुन मिनहु। तो ये जो किताब आपकी तरफ उतारी गई है, इससे आपके दिल में, सीने में कोई तंगी ना हो। हरज का लफ्ज आप पीछे पढ़ चुके हैं। दिल की तंगी के लिए आता है। बहुत सख्त, जब दिल इंसान का तंग हो किसी मुश्किल बात से, सख्त बात से घुटन महसूस हो रही हो, तो हरज कहा जाता है उसको। तो आपकी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किताब उतारी गई है, तो आपके दिल में इससे कोई तंगी ना हो। अब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि देखिए, आपका तरीका ये था कि जो भी आयत नाजिल होती थी, आप उनको याद कर लेते थे फौरन, और लिखवा भी लेते थे। फिर लोगों को जमा करके उनको सुनाते थे। और सुनाते वक्त सिर्फ मुसलमान मौजूद नहीं होते थे,
بلکہ مشرکین بھی ہوتے تھے جو آپ کی باتیں سننے کے لیے آتے ضرور تھے، اور کچھ ان میں سے ایسے بھی تھے جن کو شوق تھا سننے کا، اور کبھی ان کے دل پر اثر بھی کرتی تھی، لیکن ہٹ دھرمی میں وہ مانتے نہیں تھے۔ تو ان مشرکین کا رد عمل آیات سن کر کیا ہوتا تھا کہ کبھی مذاق اڑاتے تھے، کبھی تکذیب کرتے تھے، کبھی صاف انکار کر دیتے تھے، تکذیب کر دیتے تھے، ہم نہیں مانتے، کبھی اعتراضات نکالتے تھے، آبجیکشن، یہ کیوں ہے، یہ کیوں نہیں ہے، کبھی پھر آپ کو تنگ کرنے کے لیے معجزے کا مطالبہ شروع کر دیتے تھے۔ تو بجائے ہدایت حاصل کرنے کے اس طرح کا رد عمل دیتے تھے، ریئیکٹ کرتے تھے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تنگی ہوتی تھی۔ سوچ کے دیکھیں نا کہ آپ کسی کو بہت محنت کر کے، اتنی محنت سے ایک وحی اتری، پھر آپ اس کو آپ نے پڑھا ہے، اس کو آپ نے لکھا ہے، پھر آپ کسی کو بڑے ذوق و شوق سے، خیر خواہی سے بتاتے ہیں، آگے سے وہ مذاق اڑائے اور یہ سب کرے، تو پھر دل میں کیسا تاثرات ہوتے ہیں؟ تنگی ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ دل تنگ پڑتا ہے نا۔ جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو فرض منصبی یہی تھا کہ آپ کو سنانا تھا، ایک ایک وحی کو، ایک ایک آیت کو سنانا تھا، سب کو سنانا تھا، خبردار کرنا تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ دراصل آپ کو تسلی دے رہے ہیں کہ یہ آپ کے اوپر قرآن اتارا جا رہا ہے، لیکن آپ اس سے بالکل تنگی محسوس نہ کریں، گھبرائے نہیں۔ کس بات سے؟ کہ اگر آپ کی بات کوئی نہیں مانتا، آپ اس کو بتاتے ہیں اللہ کی آیات، اس طرح سے مذاق اڑاتے ہیں، ایسی چیزیں کرتے ہیں، تو کوئی بات نہیں، آپ ان کی باتوں کو محسوس نہ کریں، دل تنگ نہ کریں، گھبرائے نہیں۔ اگر آپ کی کوئی بات نہیں مانتا تو آپ کا کام کیا ہے؟ پہنچا دینا ہے، خبردار کرنا ہے، وہ آپ کرتے رہیں۔ آپ کا کام کیا ہے؟ لتنذرا، تاکہ تم ڈراؤ، آگاہ کرو، بھی ساتھ اس کے۔ تو آپ کا کام خبردار کرنا ہے، وہ آپ کرتے رہیں۔ وذکرہ، اور نصیحت للمومنین، ایمان لانے والوں کے لیے۔ تو یہ بڑی زبردست بات کہی جا رہی کہ آپ اپنا کام کرتے رہیں، انذار کرتے رہیں، کافروں کے رد عمل کی پرواہ نہ کریں، ان سے ہم خود نبٹ لیں گے۔ آپ خبردار کرتے رہیں، ان کو بھی جو سننا نہیں چاہتے اور ان کو بھی جو سننا چاہتے ہیں، کیونکہ اس سے ایک فائدہ تو یقینی ہے کہ جو ایمان لا چکے ہیں، آپ کی بات سننا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ذکرہ بن جائے گا۔ لتنذر بہ، یہ قرآن اس لیے اتارا گیا ہے کہ آپ ڈرائیں، سب کو ڈرائیں، جو سننا چاہتے ہیں، نہیں سننا چاہتے، لیکن ایک فائدہ تو لازمی ہے کہ وہ ذکر للمومنین، تو یہ ضرور بن جائے گا قرآن۔ ذکر کے مطلب ہوتے ہیں نصیحت، ریمائنڈر بن جائے گا، جو ایمان لا چکے ہیں ان کے لیے یاد دہانی بن جائے گا۔ تو بس، چونکہ یہ کتاب آپ کی طرف نازل ہو رہی ہے، اس لیے آپ کسی بھی قسم کی تنگی دل میں لائے بغیر، کسی کی پرواہ کیے بغیر اپنا کام جم کر استقامت سے کرتے رہیں۔ تو آپ دیکھیں یہاں اتنی شدت کیوں ہے کہ فلا یکن فی صدر کا حرج، ٹھیک ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آنا تھا، رسول نہیں آنا تھا، کوئی کتاب نہیں آنی تھی، تو آپ ہی نے سب کو بتانا تھا، سب کچھ بتانا، ٹھیک ہے؟ چاہے آگے سے کسی بھی قسم کا ریئیکشن آ رہا ہو، تو انذار اور نصیحت نہیں چھوڑنی، پریشان نہیں ہونا، کیونکہ اگر مذاق اڑانے والے ہیں تو سننے والے بھی ہیں، جن کے لیے یہ قرآن جو ہے وہ ذکرہ بنے گا۔ یہ آپ کو سبق دیا جا رہا ہے، کیا تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ انتظار کرتے رہیں، لتنذر بہ، قرآن کے ساتھ، ٹھیک؟ جو مذاق اڑا رہے ہیں ان کی بھی پرواہ نہ کریں۔ یہ یاد رکھیں کہ کچھ مذاق اڑانے والے ہیں تو کچھ مومنین بھی ہیں جن کے لیے قرآن ذکرہ بن جائے گا۔ وذکرہ للمومنین، اس بات کو یاد رکھیں، یہ تسلی ہے مینلی، کہ اس بات کو یاد رکھیں کہ مومنین بھی تو سن رہے ہیں نا، وہ تو نہیں مذاق اڑائیں گے، ان کے لیے ذکرہ بن جائے گا۔ جیسے سورہ قاف میں بھی ایسی بات آتی، سورہ قاف کی آیت نمبر 45 ہے، وَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيدِ، بس قرآن کے ذریعے آپ نصیحت کرتے رہیں تو یہ اس کے لیے وہی ضرور بنے گا جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے۔ ہمارے لیے سبق جو ہے وہ لتنذر بہ میں ہے، بہت امپورٹنٹ، کہ لوگوں کو ڈرانا ہے، خبردار کرنا ہے، لیکن کس چیز کے ذریعے؟ بہ کی ضمیر قرآن کی طرف جا رہی، قرآن کے ذریعے، قرآن کی آیات سنا کر انذار کرنا ہے، قرآن کی آیات ریفرنس میں بتانی ہے، تبھی اثر ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے، جو سبق ہے، کہ اگر دعوت و تبلیغ کی مخالفت بھی ہو تو گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ کچھ مخالف ہوں گے تو کچھ سننے والے بھی ہیں نا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو کچھ مخالف بھی ہیں، کچھ باتیں بنا رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی تو ہیں نا جو آپ کا بات کا اثر لیں گے اور نصیحت پکڑیں گے۔ پھر کہا گیا کہ اتبعوا،
پیروی کرو ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اب یہ خطاب بھی تمام انسانوں سے ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہر کسی سے ہے کہ اس کی پیروی کرو جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پر اتارا جا رہا ہے، اس کی پیروی کرو. کیا اتارا جا رہا ہے رب کی طرف سے؟ وہی مطلوع یعنی قرآن جس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور وہی غیر مطلوبی حدیث، دونوں اتارا جا رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو اے تمام لوگوں، اتبعوا، اتباع کرو، ما انزل الیکم من ربکم، جو تمہارے پر اتارا جا رہا ہے تمہارے رب کی طرف سے. اور ولا تتبعوا، نہ تم پیروی کرو من دون ہی اولیاء، اس کے علاوہ کسی اولیاء کی، قرآن کے علاوہ کسی دوسرے اولیاء